वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में आज सबसे पहले हम बात करेंगे एक बहुत अहम मौजू पे। बहुत अरसे से इसका ज़िक्र होता रहा, चाहे निजी महफ़िलों में हो या आम बातचीत में हो। न्यूज़ रिपोर्ट्स भी छपी हैं इस पे, मगर उनको कोई ख़ास तवज्जो दी नहीं गई। मगर अब बात ऐसी थी कि सामने भी थी, सबको मालूम भी था उसका, चाहे उस पर कोई ज़्यादा गुफ्तगू करता या ना। और वो थी पाकिस्तान, ख़ास तौर पे पंजाब में जो एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग्स हैं, यानी कि जो जाली पुलिस मुकाबले भी जिनको हम कहते हैं। पिछले दिनों में ये पंजाब में बहुत ज़्यादा हुए यहाँ तक कि अब पिछले दिनों में ही ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान HRCP ने इस पर एक रिपोर्ट मुरतब की। लाहौर से ये जो रिपोर्ट जारी की HRCP में, उन्होंने न सिर्फ तफसील से इन इनकाउंटर्स का जिक्र किया बल्कि एक अदालती कमीशन का मुतालबा भी किया है। ये जो रिपोर्ट है इसमें ये कहा गया है कि जो पुलिस है, हम कह सकते हैं कि उनकी तरफ से बतौर पॉलिसी ये जो जाली पुलिस मुकाबले हैं इनको इस्तेमाल किया गया है, और इसके ऊपर उन्होंने बहुत तहफ़्फ़ुज़ात का रिपोर्ट ने इजहार किया है। और इस हवाले से जो ह्यूमन राइट्स पे फ़र्क पड़ता है, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स पे फ़र्क पड़ता है, उस पर भी बात की है। रिपोर्ट ने ये बताया कि 2025 के 8 माह के दौरान 670 ऐसे मुकाबले हुए जिनमें 924 लोग जो हैं वो मारे गए। सिर्फ 2 पुलिस एहलकार जो हैं वो जान से गए। औसतन ये 2 इनकाउंटर्स दिन के बनते हैं इस हिसाब से। उन्होंने ये भी कहा कि इस तरह के जब वाक़यात होते हैं तो कानून में प्रोविजंस होती हैं, उसके लिए इंक्वायरी करवाई जाती है, वो भी कोई नहीं हुई। HRCP के जो चेयरमैन हैं असद इकबाल भट्ट साहब, उन्होंने भी इधर इंटरनेशनल लॉज का भी हवाला दिया और ये मुतालबा किया कि इसके ऊपर एक जुडिशल कमीशन और इंक्वायरी होनी चाहिए। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं इमरान गबोल। ये सहाफ़ी हैं, हमारे कॉलीग हैं, डॉन लाहौर से वाबस्ता हैं, बट मोर इम्पोर्टेंटली ये इस मिशन का हिस्सा थे, इस रिपोर्ट का हिस्सा थे जब HRCP इसको मुरतब कर रही थी। और हमें ज्वाइन किया है आयशा गर्देजी साहिबा ने, जस्टिस प्रोजेक्ट पाकिस्तान से वाबस्ता हैं, ये भी ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं। वेलकम टू द शो बोथ ऑफ यू। इमरान साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। ऑब्वियसली आप इस रिपोर्ट, जब ये इस पे काम हो रहा था, आप HRCP के मिशन का हिस्सा थे। क्या देखा आपने या क्या आपने पाया जो फिर ऑब्वियसली इस रिपोर्ट की सूरत में सामने आया है सर? जी थैंक यू। जी मैं HRCP के इस फैक्ट फाइंडिंग कमीशन का मेंबर था और हम लोगों ने HRCP के बाकी कमीशन के मुख्तलिफ लोग उसमें शामिल थे। उसमें लॉयर्स भी शामिल थे, जर्नलिस्ट भी शामिल थे, जिन्होंने मतलब है जिनसे बात की गई ह्यूमन राइट्स के ऊपर और इन इनकाउंटर्स के ऊपर डिटेल्ड उनके साथ डिस्कशंस की गई। इसके अलावा हम विक्टिम्स फैमिलीज से मिले, मुख्तलिफ लोगों से मिले। कुछ लोग, एक फैमिली ने हमसे बात की जिनकी फैमिली के मतलब है 5 लोग इन इनकाउंटर्स में मारे गए। एक खातून और उसका हस्बैंड से हमारी बात हुई थी, जुबैदा उनका नाम था। तो वो उन्होंने बताया था कि किस तरह उनके बच्चों को उठाया गया, फिर उन्हीं के ही 2 और दामाद थे। एक ही फैमिली के 5 लोगों का इनकाउंटर हुआ था और 3 लोगों को साहिवाल से और 3 लोगों को भावलपुर से और 5 लोगों को साहिवाल से उठाया गया था। उनकी फैमिली के 8 लोगों को उठाया गया। इसके ऊपर एक पिटीशन भी की गई थी मतलब कोर्ट में, और 5 लोगों को का तो इनकाउंटर हो गया। 3 लोग जो बाकी बचे थे उनको कोर्ट में पेश किया गया, वो बाद में उनकी बेल भी हो गई। लेकिन जब हम फील्ड में जिन लोगों के साथ मतलब जिन लोगों के विक्टिम्स के जिनका इनकाउंटर हुआ था उन फैमिलीज से मिले, तो वो फैमिली वाले बात करने को बिल्कुल तैयार नहीं थे, ना ऑन द रिकॉर्ड ना ऑफ द रिकॉर्ड। वो मतलब इमरान साहब, ये बताएं कि क्या ये सिर्फ आपका एक खानदान के साथ तजुर्बा रहा कि वो बात करने से कतरा रहे थे, या ज्यादातर जो विक्टिम्स की फैमिलीज थी वो डर रहे थे? ओवरऑल क्या लगा एक वाक़े की बजाय, अगर आप ज्यादा हमें विक्टिम फैमिलीज का बताएं।
جی ہم نے 5-6 فیملیز سے کانٹیکٹ کیا تھا، ہم 5-6 فیملیز سے کانٹیکٹ میں آئے تھے، لیکن کچھ نے تو ایگری کیا کہ وہ آ کر بات کریں گے اور بیٹھ کر بات کریں گے، لیکن اس کے بعد وہ ڈینائی کر گئے۔ ٹائم سیٹ ہونے کے بعد ان سے بات کرنے کے بعد اس کے بعد وہ ڈینائی کر گئے کہ ہم بات نہیں کر سکتے، ہمارے اپنے مطلب مسائل ہیں، مختلف قسم کے مطلب مسائل وہ بتاتے یعنی تھے۔ کہ اور زیادہ دوسرا تر خاص لوگوں طور کے ساتھ کترا رہے تھے آپ سے بات کرنے میں۔ ٹھیک ہے عمران صاحب، یہاں مجھے ذرا عائشہ صاحبہ کو گفتگو میں شامل کرنے دیں، پھر آپ واپس آتے ہیں، ڈسکس کرتے ہیں فردر۔ عائشہ صاحبہ، آپ نے عمران صاحب کی بات سنی، آبویسلی بیکاز آپ بھی ہیومن رائٹس کے حوالے سے کام کرتی ہیں، یہ اس ایشو پہ بات تو کافی عرصے سے ہو رہی تھی، اور HRCP نے بھی حوالہ دیا ہے قوانین کا، جو اگر ہم بات کریں کہ صرف اس وقت پاکستان کے قوانین ہیں جو ان چیزوں کو بالکل ایکسیپٹیبل نہیں بناتے معاشرے میں، کچھ آپ روشنی ڈالیں گی یہ کون سے قوانین ہیں ایسے؟ جی تھینک یو فار دیٹ کویشچن۔ اچھا، یہ جو ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ ہے یا حراست کے دوران اموات ہیں یا اسٹیج انکاؤنٹرز جو ہیں، انٹرنیشنل لاء کے اندر بہت کلیئرلی یہ ڈٹرمن کیا گیا ہے کہ یہ آربیٹریری ڈپریویشن آف لائف، یعنی بغیر کسی قانونی جواز کے کسی شخص کو زندگی سے محروم کرنے کے زمرے میں آتے ہیں۔ اب چاہے جو بھی ہو جائے، چاہے کرائم ریٹ جتنا بھی ہو، چاہے جس قسم کی بھی سچویشن ہو، انٹرنیشنل لاء کے انڈر اور ہمارے ڈومیسٹک لاء کے انڈر بھی لاء انفورسمنٹ، قانون نافذ کرنے والے جو ادارے ہیں، وہ اریسٹ، پروسیکیوشن اور ٹرائل کے سارے پروسیس کو ایک سمری ایگزیکیوشن سے ریپلیس نہیں کر سکتے۔ تو یہ جو ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز ہیں، یہ ظاہر کرتی ہیں کہ ہمارے ہاں ڈیو پروسیس کا ایک کولیپس ہو چکا ہے، فیئر ٹرائل رائٹس جو ہیں وہ لوگوں کو نہیں، ان کو ڈینائی کیا جا رہا ہے، اور پھر یہ جو ہے پاکستان کی جو ڈومیسٹک آبلیگیشنز اور انٹرنیشنل آبلیگیشن جو اسٹیٹ کے اوپر جو ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں، یہ ان سے انحراف ہے۔ سب سے پہلے تو ہمارے اپنے کانسٹیٹیوشن میں 18ویں ترمیم کے ذریعے شامل کیا گیا تھا آرٹیکل 10A، وہ سب کو فیئر ٹرائل اور ڈیو پروسیس کا حق دیتا ہے ہر شہری کو۔ پھر پاکستان جو ہے وہ انٹرنیشنل کووننٹ آن سول اینڈ پولیٹیکل رائٹس کی ایک اسٹیٹ پارٹی ہے۔ 2024 میں پاکستان کا وہاں پر پاکستان کو ریویو کیا گیا، جو ہیومن رائٹس کمیٹی ہوتی ہے اس کے اندر پاکستان کا ایک ریویو کیا گیا، اور جب اس کی کنکلوڈنگ آبزرویشنز، جو کمیٹی اپنی آبزرویشنز ایشو کرتی ہے، جب وہ سامنے آئی تھیں، اس میں سیریس کنسرن شو کیا گیا تھا کہ جو انکریزنگ ٹرینڈ ہے ٹورچر اور ایکسٹرا جوڈیشل اور سمری ایگزیکیوشنز کا، تو انہیں کہا گیا تھا کہ آپ ان کے اندر ایک یہ جو امپیونٹی ہے، اس پہ آپ ایک فیئر اور ٹرانسپیرنٹ سی آپ انویسٹیگیشن کی جائے۔ جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک۔ ویلکم بیک۔ ہم گفتگو کریں عمران گبول صاحب سے اور عائشہ گردیزی صاحبہ سے۔ عمران صاحب، یہ جو آپ نے بات کی وکٹم فیملیز کی کہ وہ بات کرنے سے گھبرا رہے تھے، بات نہیں کرنا چاہتے، کیا آپ لوگوں نے کچھ پولیس سے آفیشلی، تو خیر سب نے ہی حکومتی لیول پہ انکار کر دیا مشن سے بات کرنے پہ، بٹ کیا کوئی پولیس والوں سے آپ لوگوں نے بات کی آف دا ریکارڈ گورنمنٹ آفیشل سے؟ کیونکہ بار بار رپورٹ میں یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ پالیسی لگتی ہے، بٹ یہ صرف آپ لوگوں کا رپورٹ کا تجزیہ تھا یا کچھ لوگوں سے ایسے بھی بات ہوئی جس سے آپ کو معلوم ہوا کہ دس از اے پالیسی، دیز آر دی آرڈرز؟ جی دیکھیں، ایک اسپیشل ادارہ بنایا گیا ہارڈنڈ کرمنلز کو نیوٹرلائز کرنے کے لیے، اور ان لوگوں کو مطلب خاص طور پر ٹارگٹ کیا گیا جو لوگ جن کے اوپر کافی FIRs تھیں اور ان کے اوپر بڑے بڑے الزامات تھے، ان کے لیے، ان کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ایک ادارہ اسپیشلی بنایا گیا۔ پچھلے سال گورنمنٹ نے یہ ادارہ بنایا، آلدو اس سے پہلے بھی انکاؤنٹر ہو رہے تھے، مطلب پنجاب میں پولیس انکاؤنٹر کر رہی تھی، وہ ڈسٹرکٹ پولیس تھی، مختلف ایک اسپیشلائزڈ یونٹ، اس طرح اسپیشلائزڈ الگ سے، جس طرح کاؤنٹر ٹیررزم کے لیے CTD کریٹ کیا گیا تھا۔ سر، آپ کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ کی بات کر رہے ہیں؟ جی، یہ کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ جب بنایا گیا تو اس سے تو ایک بات سیدھی تھی۔ یہ کب بنایا گیا تھا سر؟ یہ پچھلے سال جنوری فروری میں بنایا گیا تھا، 2025 میں ہی بنایا گیا ہے۔ ٹھیک،
सही। वो स्पेशली जी बाकायदा तौर पर स्पेशलाइज्ड यूनिट बना के, पहले इंडिविजुअल किसी डिस्ट्रिक्ट में यूनिट होते थे जो इनकाउंटर एक्सपर्ट होते थे, मुख्तलिफ पुलिस वाले। वो तो एक अलग जैसे क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी CIA पुलिस होती थी, इस तरह के यूनिट्स होते थे, वो मुख्तलिफ शहरों में ऑपरेट करते थे और हार्डन क्रिमिनल्स को डील करते थे। लेकिन ये एक पंजाब लेवल पर एक अलहदा से डिपार्टमेंट बनाया गया। ये गवर्नमेंट ने ये पॉलिसी शो की कि वो इस तरह के जो लोग हैं उनके खिलाफ जाएगी, तो गवर्नमेंट बाकायदा तौर पर उनके खिलाफ गई है और इदारा पूरा पंजाब में उनके थाने तक बनाए गए। जिस तरह काउंटर टेररिज्म को निपटने के लिए एक स्पेशल पुलिस स्टेशन बनाए गए थे, आम पुलिस स्टेशन में उनकी FIR दर्ज नहीं होती। हाँ, तमाम पुलिस स्टेशन से क्रिमिनल्स का तमाम रिकॉर्ड कलेक्ट किया गया, वो हर तरह का रिकॉर्ड था, वो चाहे उनकी फिंगरप्रिंट्स थी, फोरेंसिक था, या जो भी उन पे FIR थी, या कोर्ट्स में उनके ऊपर कोई केसेस थे, दिस दैट, ये इस तरह के सारा रिकॉर्ड इकट्ठा किया गया था। और उसको देखते हुए ही आगे मतलब ये स्टेप्स उठाए गए। और स्पेशली जो लोग रॉबरी कम मर्डर, रॉबरी कम रेप, दिस दैट, और उसके बाद ड्रग्स, इस तरह के मामलात में इन्वॉल्व थे जिनके ऊपर एलिगेशंस थे, उनको डील करने के लिए एक स्पेशल इदारा बनाया गया पुलिस में, मतलब ये किया गया। और उसके बाद इमरान साहब, हाँ जी फरमाएं। जी, उसके बाद हम देखते हैं कि एक सेंट्रलाइज लेवल से उनकी बारे में डिटेल्स मतलब है जारी होती हैं, मुख्तलिफ किस्म की जो FIRs होती हैं या इनकाउंटर्स की डिटेल्स जो मीडिया तक जारी की जाती हैं, जो हमने रिपोर्ट की हैं मुख्तलिफ टाइम्स में, जो इस रिपोर्ट में भी जिनका जिक्र किया हुआ है कि पुलिस वाले नाका लगा के खड़े थे और सस्पिशियस एक्टिविटी के ऊपर 2 मोटरसाइकिल सवार, 3 मोटरसाइकिल सवार, 2 मोटरसाइकिलों वालों को रोका गया, तो उन्होंने पुलिस पे फायरिंग कर दी, पुलिस साइड पे हो गई, और जो विक्टिम्स थे वो अपने ही मतलब जो मोटरसाइकिलिस्ट थे वो अपने साथियों की गोलियों से जख्मी होकर गिर गए और उनको हॉस्पिटल ले जाया गया, जिनमें उनकी डेथ हो गई, 1 की, 2 की। तो इमरान साहब वेरी क्विकली ये बताइएगा कि क्या ये भी आपने नोट किया कि बहुत सारी ये जो FIRs या रिपोर्ट्स तैयार हुई जब ऐसा कोई वाकया हुआ तो वो बिल्कुल एक जैसी ही सब लिखी हुई थी, कि जैसे एक ही टेक्स्ट है जिसको बार बार इस्तेमाल किया जा रहा है जब वाकया हो जाता है? जी, जिस तरह रिपोर्ट में लिखा गया है ना, तो हमने प्रेस रिलीज देखी हैं, हमारे पास मतलब जो प्रेस रिलीज CCD की तरफ से आती रही हैं, उनमें इसी तरह का पैटर्न था, वो काफी सिमिलैरिटीज थी, बिल्कुल काफी सिमिलैरिटीज थी। जी हाँ, आयशा साहिबा, ऑब्वियसली ये कोई नया वाकया नहीं है पाकिस्तान में। वी हैव टू सॉर्ट ऑफ इसके कॉन्टेक्स्ट में ये कहना ज़रूरी है कि हमने माजी में भी इस तरह के बहुत वाकयात देखे हैं और ख़ास तौर पे पंजाब में तो ये इल्ज़ाम बार बार लगता रहा है। ये बताएं कि क्या पाकिस्तान में इस किस्म के वाकयात के ऊपर कभी प्रोसीडिंग्स हुई हैं? क्या कभी गवर्नमेंट ऑफिशियल्स जो है उनकी अकाउंटेबिलिटी हुई है? और इसलिए मैं ये सवाल पूछ रही हूँ क्योंकि कराची में भी एक बहुत मशहूर ऐसा केस हुआ था जिसके ऊपर राव अनवार साहब जो एक बहुत सीनियर पुलिस ऑफिसर हैं उनको पकड़ा भी गया था, बट डोंट थिंक इट एवर केम टू एनीथिंग। जी बिल्कुल। अच्छा, मैं 2 पॉइंट्स हिट करना चाहूँगी इस बात पे कि सबसे पहले तो अब जैसे मैंने पहले ज़िक्र किया कि हमारी जो ICCPR की ह्यूमन राइट्स कमेटी ने जो हमारा पाकिस्तान का स्टेट रिव्यू किया था, जिसमें उन्होंने अलार्म रेज़ किया इस तरह की सिचुएशन और इस तरह के वाक़यात पे, जो कि इस राइज़ से पहले की बात है। तो फिर ये इस पिछले साल के दौरान में जो इतना बड़ा राइज़ आया है इन वाक़यात के अंदर कि सैकड़ों ऐसी अमवात हो रही हैं सिमिलर सर्कमस्टांसेस में, जैसे आपने बात की कि FIR भी सब वो एक ही तरीके से लिखा जाता है कि अपनी ही साथियों की फायरिंग से हलाक। तो इस सिचुएशन में जो हमारी स्टेट के ऊपर जो है जो ड्यूटी बनती है कि वो कंप्लाइंस शो करें इंटरनेशनल लॉ के साथ, अपने डोमेस्टिक लॉ के साथ, तो स्टेट के ऊपर एक ड्यूटी आयद है कि वो ट्रांसपेरेंट और इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशंस करें। अब बात यह है कि पिछले कई सालों से जो पाकिस्तान की स्टेट रिव्यूज से अंडर दीज इंटरनेशनल ट्रीटी ऑब्लिगेशंस,
وہ بہت زیادہ کیا کہتے ہیں کہ فریکوینٹلی نہیں ہو رہے تھے. یہ پاکستان کی رپورٹس اتنی فریکوینٹ نہیں جا رہی تھیں, لیکن پچھلے کچھ عرصے سے جب سے ہمیں جی ایس پی پلس آبلیگیشنز جو ہمیں اسٹیٹس ملا ہے یورپین یونین کی جانب سے, اس کے انڈر یہ ہمارے اوپر اب یہ ہے ایک شرط ہوتی ہے باقاعدہ کہ آپ نے اپنی اسٹیٹ کا ریویو, آپ کو اپنے اسٹیٹ کو پیش کرنا ہے ریویو کے لیے. تو اب ہمارے اوپر کیونکہ اسکروٹنی زیادہ ہے, اسی لیے ہمیں اپنی انٹرنلی بھی انویسٹیگیشنز, چاہے پہلے ہم نے اس لیول کی انویسٹیگیشنز کی ہوں یا نہ, اب ہمارے اوپر ایک ہائٹنڈ اسکروٹنی ہے اور ہمارے اوپر ایک ہائٹنڈ ذمہ داری ہے کہ ہم اپنا یہ جو ہے اپنا وی نیڈ ٹو برنگ آور ہاؤس ان آرڈر. پھر اس کے علاوہ ایک اچھی چیز یہ ہے کہ صحیح. اب ہمارے پاس پاکستان میں اپنا قانون موجود ہے, جو پاکستان کا قانون ہے ٹارچر اینڈ کسٹوڈیل ڈیتھ پریونشن اینڈ پنشمنٹ ایکٹ 2022 کا. اس ایکٹ کے بعد نہ صرف ٹارچر یعنی کہ تشدد کو غیر قانونی قرار دیا گیا, اس کے اوپر سزائیں عائد کی گئیں. یہ بھی کہتا ہے کہ جو کسٹوڈیل ڈیتھ ہے یعنی کہ کسٹڈی حراست کے دوران جو موت واقع ہوتی ہے, اس کے اوپر بھی ایک سخت سزا عائد کی گئی, کیونکہ یہ آپ کا انٹرنیشنل آبلیگیشن ہے. اب اس میں آڈینس کے لیے اس چیز کو تھوڑا ایمفسائز کرنا چاہوں گی کہ کسٹڈی کیا ہوتا ہے. ہم اس کسی مسکنسیپشن میں نہ رہیں کہ کسٹڈی کا صرف مطلب ہے کہ کوئی جیل کے اندر پہنچ جائے گا تو اسے کسٹڈی میں تصور کیا جائے گا. اس قانون کے انڈر جو سیکشن 2 ہے جس میں ساری ڈیفینیشنز دی گئی ہیں, اس میں کسٹڈی کی ڈیفینیشن میں یہ بھی آتا ہے کہ وہ کوئی بھی انسان, اس کو حراست میں تصور کیا جاتا ہے جس وقت سے اس سارے پروسیجر کا آغاز ہوتا ہے, یعنی سرچ, اریسٹ, سیجر کی پروسیڈنگز, اور جیسے ہی ان کی اس کے اوپر کوئی ریسٹرینٹ لگ جاتا ہے ان کی موومنٹ کے اوپر کہ ان کو جو ہے ہمارے قانون نافذ کرنے والے اداروں نے گھیرے میں لے لیا, ان کے ساتھ آمنا سامنا ہو گیا, کسٹڈی کی شروعات وہیں سے ہو جاتی ہیں. تو ہمارے پاس ابھی یہ قانون موجود ہے جو اس سے ڈیل کرتا ہے. ہم نے صرف یہ کرنا ہے کہ اپنے قانون کو جو ہے امپلیمنٹ کرنا ہے, اور وہ باقاعدہ اداروں کے ذریعے کرنا ہے. بہت بہت شکریہ ہمارے دو ممبر کا, انہوں نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین, یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک, اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے ہاکی کے حوالے سے. سڈنی اتر کے 14-15 گھنٹے لاوارسوں کی طرح گھومتے رہے. جتنی بھی خبریں پاکستان میں پہنچی ہیں سچ خبریں ہیں. ویڈیو میری ٹیم کی طرف سے اور میں نے بنائی تھی, بھیجی تھی. ہماری ٹیم مینجمنٹ کی طرف سے کہا گیا کہ بات انڈیا تک پہنچ گئی ہے, اور جب انڈیا کی بات آئی خود میں نے فیل کیا کہ بات میرے ملک کی ہے, میرے ملک کی بدنامی نہیں ہونی چاہیے. میں پرائم منسٹر آف پاکستان کو, آرمی چیف صاحب کو یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جلد سے جلد اس چیز پہ ایکشن لینا چاہیے. اس مینجمنٹ کے ساتھ ہم آگے کام نہیں کر سکتے. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے پاکستان کی ہاکی ٹیم کا, جو پرو ہاکی لیگ کے لیے آسٹریلیا گئے ہوئے تھے, اور جب وہ وہاں پہنچے تو وہاں سے بہت اس قسم کی ویڈیوز آئیں کہ جیسے ان کے پاس ہوٹل نہیں تھا رہنے کو, یا وہ صفائی خود کر رہے ہیں, کھانا پکا رہے ہیں. جب وہ واپس پہنچے آج صبح بدھ کے دن, تو لاہور ایئرپورٹ پہ ہی صحافیوں سے اور میڈیا سے بات کرتے ہوئے جو ٹیم کے کپتان تھے عماد بٹ صاحب, انہوں نے یہی کہا کہ وہاں جب وہ پہنچے کھلاڑی تو 13-14 گھنٹے وہ ان کے پاس کوئی رہائش کی جگہ نہیں تھی, اور انتظامیہ نے بالکل ان کو سپورٹ نہیں کیا. انہوں نے کہا جتنی بھی ویڈیوز سوشل میڈیا پہ وائرل ہوئیں وہ سب صحیح ہیں, وہاں ہم نے کھانا بھی خود پکایا, صفائیاں بھی خود کی. انہوں نے کہا کہ جب اس حوالے سے انہوں نے پاکستان سپورٹس بورڈ سے بات کی تو انہیں بتایا گیا کہ پاکستان ہاکی فیڈریشن نے ان کا سفر شروع ہونے سے پہلے ہی جو فنڈز تھے وہ ٹیم کے حوالے کر دیے, مگر جب ٹیم مینجمنٹ سے بات کی تو انہوں نے کہا کہ سپورٹس بورڈ نے مناسب انتظام نہیں کیا. اب یہ سارا معاملہ ہمارے سامنے ہے, یہ کیوں ہوا, کیسے ہوا, اور کس کا قصور ہے یہاں, کیونکہ آبویسلی آفیشیلی تو ابھی پاکستان ہاکی فیڈریشن اور سپورٹس بورڈ کی طرف سے کوئی جو ہے وہ پیغام سامنے نہیں آیا. اس پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں فیض لکھانی صاحب, ڈیپیوٹی ایڈیٹر ہیں سپورٹس ہیں, جیو نیوز سے وابستہ ہیں. ویلکم ٹو دا شو فیضان صاحب. جی فیضان صاحب, کیا معاملہ ہے یہ, کچھ ہمیں بھی سمجھائیں, یہ سارا کیسے ہوا اور کیوں ہوا؟ معاملہ دیکھیں, اگر سنگل ورڈ میں اس کے لیے استعمال کر سکوں تو وہ ہاکی فیڈریشن کی انکمپیٹنس ہے, جس کی وجہ سے یہ سارے معاملات ہوئے. بنیادی طور پہ جب بھی کوئی بھی ٹیم کسی بھی ملک کا ٹور کرتی ہے, کوئی ایتھلیٹ کسی ملک کا ٹور کرتے ہیں, تو اس کے لیے انتظامات کیے جاتے ہیں, اور اس انتظامات کو مکمل کرنا, یقینی بنانا اس اسپورٹ کی فیڈریشن کا بندوبست ہوتا ہے, اور اس کے بعد ہی ٹیم ٹریول کرتی ہے. یہ عجیب ہی قسم کے لوگ یا پاکستان ہاکی پر براجمان ہے, جن کو یہ نہیں پتا کہ بکنگ ہوئی نہیں ہوئی ہے یا بکنگ کینسل ہو گئی ہے. اس کے بعد پھر کیش لے کے آپ ایک انٹرنیشنل ٹور پہ بھیج رہے ہیں, جہاں دنیا بھر میں ہر طرح کی پیمنٹس آن لائن ہوتی ہیں یا وایا کارڈ ہوتی ہے. وہاں پہ آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ آپ کیش ٹرانزیکشن کریں گے اتنی بڑی پیمانہ پر. تو بہت ساری ایسی چیزیں تھی جہاں پہ ان کی نیگلیجنس تو بڑا شریفوں والا ورڈ ان کے لیے, ان کی انکمپیٹنس سے زیادہ یہ کہیں کہ
किस हद तक ये पैथेटिक अंदाज में अफेयर्स को चला रहे हैं, ये सारा इसमें एक्सपोज हुआ है। एक टूर आपसे ठीक तरह से मैनेज हुआ, पहले आपसे प्लेयर्स की डेलीज नहीं मैनेज होती थी, अब टूर मैनेज नहीं होता। आपको ये नहीं पता होता कि अगर ट्रांजिट 12-15 घंटे का किसी एक एयरपोर्ट पर है या इवन ओवरनाइट ट्रांजिट भी है, तो वो रात प्लेयर्स कैसे बिताएंगे। क्या आपने यही तय कर लिया था कि रात को पहुंचेंगे और सुबह आगे साइड, तो रात भर प्लेयर्स एयरपोर्ट पर ही गुजार लेंगे? आपने प्लेयर्स के लिए कोई अरेंजमेंट दूसरा नहीं किया। फिर हबार्ड जब टीम जाती है, वहां जाके भी जिस होटल में आपकी बुकिंग थी वो पता चलता है कि बुकिंग कैंसिल हो गई, पेमेंट नहीं हुई थी, आप दोबारा पे करना चाहते हैं, दोबारा बुकिंग करना चाहते हैं, तो आपको बताया जाता है कि हम ऑनलाइन पेमेंट लेंगे, आप कैश लेने की बात कर रहे होते हैं, और फिर आपको पता चलता है कि पेमेंट के जो तो फैजान साहब माफ करिएगा, आपकी बात यहाँ काट रही हूँ, ये अब बताएं कि सर, क्योंकि उन्होंने कप्तान साहब ने तो प्राइम मिनिस्टर से और फील्ड मार्शल से भी रिक्वेस्ट कर दी, वजीर आजम साहब ने भी इसका नोटिस ले लिया है, डू यू थिंक कि अब यहाँ कोई फर्क पड़ेगा? जो आप जैसे बात कर रहे हैं कि इतनी इनकॉम्पिटेंस और मिसमैनेजमेंट है, विल सम हेड्स रोल? आई डाउट कि कोई फर्क पड़ेगा, क्योंकि हम शायद हॉकी को बिल्कुल अहमियत देते नहीं है। अगर हॉकी को हम अहमियत दे रहे होते या क्रिकेट के अलावा दीगर स्पोर्ट को हम अहमियत दे रहे होते, तो आज इन हालात पे पहुंचते ही नहीं। अगर स्क्रूटनी ठीक तरह से हो रही होती तो आज ये हालात होते ही नहीं पाकिस्तान हॉकी के या दीगर स्पोर्ट्स के। तो अब देखिए, ये मामला उठ गया है, सोशल मीडिया पे बात तो हो रही है, लेकिन होगा क्या? 2 लोगों को हटाया जाएगा, उनकी जगह 2 नए लोग आ जाएंगे। पाकिस्तान हॉकी में हो क्या रहा है? 4-5 फॉर्मर ओलंपियंस है, वही साइकिल चलता रहता है, वही रिसाइकिल होते रहते हैं, और दोबारा कहीं ना कहीं घूम फिर के 2-4 साल बाद वही लोग आ जाते हैं जो पिछले 2-4 साल बाद होते हैं, पहले होते हैं। चाहे आसिफ माजवा हो, राना मुजाहिद हो, शहबाज हो, या आप इनसे पहले के ओलंपियंस देख लें, घूम फिर के यही चेहरे पाकिस्तान हॉकी में आते रहते हैं, बावजूद इसके कि इन्होंने अपने अदवार में भी कुछ एज एन एडमिनिस्ट्रेटर पाकिस्तान हॉकी के लिए कुछ नहीं किया। तो अगर हुकूमत के पास यही सोल्यूशन है कि इन्हीं दोबारा ओलंपियंस को या फॉर्मर प्लेयर्स, जिनकी एज प्लेयर बड़ी रिस्पेक्ट अपनी जगह पे मौजूद है, बट एज एन एडमिनिस्ट्रेटर या हॉकी के कोचेस के लेवल पे भी ये बुरी तरह नाकाम हुए, तो अगर आप इन लोगों को हटा के कोई प्रॉपर स्पोर्ट्स एडमिनिस्ट्रेटर यहाँ पे नहीं लगाते, तो फिर कोई बेहतरी पाकिस्तान हॉकी में नहीं हो सकती। फैजान साहब, और मुझे ये भी बताइएगा कि क्या ये जो इस वाकया हुआ है, क्या माजी में भी कोई इस तरह की मिसालें मौजूद हैं मिसमैनेजमेंट की, या हम ये कहें कि ये तो कोई बहुत ही एक्सेप्शनल रहा है? इनकॉम्पिटेंस तो हर वक्त ही नजर आती है, बावजूद इसके कि इनकॉम्पिटेंस हर वक्त नजर आती है। देखिए, इनकॉम्पिटेंस ऐसा कहाँ हो सकता है? हम आप भी, कोई भी इंसान ट्रैवल करता है तो वो ट्रैवल करने से पहले इस बात को तो यकीनी बनाता है कि उसे जाके कहाँ ठहरना है, और अगर आपका इदारा या मेरा इदारा मुझे कहीं भेजता है ट्रैवल करने के लिए, तो उस इदारे की जिम्मेदारी होती है कि वो इस बात को यकीनी बनाए कि मेरी रिहाइश कैसे होगी, मैंने खाना पीना क्या है, मैंने ट्रैवल क्या करना है, ये उस इदारे की जिम्मेदारी होती है। ऐसा कैसे आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इदारा, और उसको पता ही नहीं कि टीम की बुकिंग कैंसिल हो गई है, कोई होश नहीं है किसी को, इनकॉम्पिटेंस है ये। ऐसा मैंने भी दुनिया ट्रैवल की है, मैं अपने ट्रैवल्स को भी फॉलो कर रहा होता हूँ। ऐसा कहीं मुमकिन ही नहीं हो सकता कि आपकी बुकिंग अगर कैंसिल हुई भी हो तो आपको उसकी इत्तला वहां उस होटल की तरफ से ना मिले। आपने यकीनी तौर पर पेमेंट्स नहीं जमा कराई थी, या आपने वहां से इनवॉइस मंगवा ली, जो अगर आप ऑनलाइन बुक करते हैं और उसमें एक ऑप्शन होता है कि पे एट द चेक इन टाइम का ऑप्शन होता है, आप वो भी अगर करके इनवॉइस मंगवा ली, और उसके बाद आपका इरादा था कि मैं एक इनवॉइस के बेस पे फंड आ जाए, उसके बाद हम देख लेंगे क्या करना है। ये सारी चीजें ऐसी है कि जहाँ पे एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क लगता है, ना सिर्फ इनकी अहलियत पे, बल्कि इनकी नीयत पे भी, इनकी स्ट्रेटजी पे भी, इनके प्लान पे भी, कि आप चाह क्या रहे थे जब आपने बिल्कुल सही। 1 करोड़ से बहुत बहुत शुक्रिया फैजान साहब, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। यहाँ पे लेंगे एक छोटी सी ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे पाक अफगान ताल्लुकात। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे पाक अफगान ताल्लुकात का, जो हम कह सकते हैं कि जिनमें बहुत कशीदगी रही है पिछले कुछ महीनों से, या हम साल का भी जिक्र कर सकते हैं, दहशतगर्दी की वजह से। अब तो हाल ये है कि तिजारत भी बंद है दोनों ममालिक के दरमियान। कभी कभी दोनों ममालिक के दरमियान बहुत सख्त जुमलेबाजी भी होती है, सख्त बयानात एक दूसरे के
خلاف دیے جاتے ہیں. آج کل یہ لگا پچھلے دنوں میں کہ شاید بیان بازی جو ہے یا اس میں تھوڑی کمی آئی ہے، مگر اس کے علاوہ جو تعلقات تھے وہ کوئی خاص بہتر تو نہیں ہوئے. دہشت گردی جو پاکستان میں ہو رہی ہے، افغان حکومت اس میں کہیں نہ کہیں اس کا بھی ہاتھ ہے. افغانستان البتہ انکار کرتا ہے. ابھی پچھلے دنوں میں پھر ایسا دیکھنے کو ملا کیونکہ خواجہ آصف صاحب جو ڈیفنس منسٹر ہیں انہوں نے ایک غیر ملکی چینل کو انٹرویو دیا جس میں انہوں نے ایک دفعہ پھر یہ کہا کہ جو یہاں دہشت گرد حملے ہو رہے ہیں پاکستان میں ان میں طالبان حکومت اور انڈیا کی ملی بھگت جو ہے وہ شامل ہے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ پاکستان فضائی کا جو حملے ہیں وہ کرنے سے ہچکچائے گا نہیں افغانستان میں. یہ آبویسلی ہم نے دیکھا ہے ماضی میں بھی اس قسم کے واقعات ہوئے ہیں کہ پاکستان میں حملہ ہوا تو اس کے بعد افغانستان میں کارروائی کی جاتی ہے. اور یہاں تک کہا خواجہ آصف صاحب نے کہ پاکستان پر جب حملہ کرنے کی بات آتی ہے تو نئی دلی اور کابل ایک صفحے پر ہوتے ہیں. اس سارے معاملے پہ گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے طاہر خان صاحب، سینئر صحافی ہیں، ماہر ہیں افغان امور کے. ویلکم ٹو دی شو طاہر صاحب. جی طاہر صاحب، خواجہ آصف صاحب کا جو انٹرویو تھا اور جو اس میں کافی عرصے کے بعد پھر انہوں نے یہ ساری گفتگو ہم کہہ سکتے ہیں اور خاص طور پہ ایک انٹرنیشنل فورم پہ کی ہے، ہم کیا سمجھیں اس سے کہ اب تک جتنی کوئی کوششیں ہوئیں، مسلمان دوست ممالک نے بھی کوشش کی، ڈائیلاگ بھی ہوا، کوئی فرق نہیں پڑا کابل اور اسلام آباد کے درمیان؟ بہت شکریہ. میری نظر میں اس وقت فرق پڑے گا کہ جب پاکستان میں سیکیورٹی کی صورتحال میں ایک فرق محسوس یہاں لوگ کریں گے، حکومت کرے گی، ادارے کریں گے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ 2 دن پہلے باجوڑ، شانگلہ اور بنو میں 3 حملے ایک دن میں ہوئے. تو یہی صورتحال اگر رہتی ہے تو پھر تو یہ جو کوششیں ہیں وہ بھی ان کو بھی چیلنجز کا سامنا کرنا پڑے گا. آپ نے کہا دوست ممالک کی اور خواجہ آصف کا بیان، تو خواجہ آصف کا بیان بھی گو کہ اس سے کافی سارے لوگ اختلاف بھی کرتے ہیں ان کے ٹون سے، لیکن اس سے اندازہ یہی ہوتا ہے کہ شاید یہاں پر مایوسی جو پہلے تھی اس میں کوئی کمی نہیں آ رہی، کیونکہ سیکیورٹی حالات تبدیل ہوں گے تو شاید یہ مایوسی جو ہے یہ بھی امید میں کسی حد تک یہ تبدیل ہو جائے گی، لیکن اس وقت تک ایسا نہیں ہے. دوست ممالک، آپ نے جو سوال میں ویسا ہاں بالکل کی ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ قطر اور ترکی کہ جس کا پاکستان نے ویلکم بھی کیا ہے کہ وہ جو پروسیس تھا وہ تو رک گیا ہے، لیکن سعودی عرب کا پروسیس رکا نہیں ہے اور وہ کوششیں کر رہی ہے. اب میں نے سنا ہے کہ شاید وہ دونوں یعنی ان سے کہتے ہیں کہ آپ کچھ اعتماد سازی کے لیے اقدامات اٹھائیں، لیکن میرے خیال میں جب میں یہاں سنتا ہوں اسلام آباد میں لوگوں سے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کا جو موقف ہے کہ پاکستانی جو مسلح گروپس ہے اور یہی پاکستان کا موقف ہے، ان کا ساری لیڈرشپ افغانستان میں وہاں سے سارا کچھ آپریٹ ہوتا ہے. تو اب پاکستان تحریری معاہدہ چاہتا ہے اور شروع میں ٹھوس یقین دہانیاں بھی چاہتا ہے. سعودی عرب کا جو ہے اس کا بھی پاکستان نے ویلکم کیا ہے اور میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ وہ ختم نہیں ہوا، لیکن پاکستان دیکھے گا کہ یہ جو پروسیس شروع ہے، آنا جانا ہے، تو اس دوران کیا یہاں پر کچھ تبدیلی آتی ہے صورتحال میں یا نہیں. اگر تبدیلی نہیں آئے گی تو سعودی عرب والا جو پروسیس ہے اس کو بھی چیلنجز کا سامنا کرنا پڑے گا. اچھا طاہر صاحب، تو یہ بتائیں کہ کبھی کبھی ہمیں لگتا ہے کہ اسلام آباد میں یہ سوچ بھی پائی جاتی ہے کہ اگر اتنا زیادہ صرف سخت بیانات دیے جائیں گے، سخت باتیں کی جائیں گی تو ماحول بہتر نہیں ہوگا. اگر بیانات میں کچھ کمی آ جائے، کچھ گفتگو ہو بیہائنڈ دا سینز تو شاید سچویشن بہتر ہو جائے. کیا اب ہم یہ سمجھیں کہ پاکستان میں یہ سوچ جو ہے یا یہ پالیسی جو ہے کہ نرمی سے کابل سے ڈیل کیا جائے، اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے؟ اس کی گنجائش ہونی بھی چاہیے. اور یہاں پہ ایک ہمارے نظام میں جو ایک نقائص ہیں، کمزوریاں ہیں، اس پہ اگر ہم بات نہ کریں تو شاید وہ پھر ہم اپنی جو ذمہ داریاں ہیں، ہماری جو صحافت ہے، فارن آفس میں خود جاتا ہوں، ریگولرلی جاتا ہوں، ان سے سوالات بھی لوگ افغانستان پہ کرتے ہیں. اور ایک زمانے میں آپ تو خود صحافی ہے،
لیکن کسی زمانے میں سارے سوالات ہوتے تھے انڈیا کے حوالے سے، مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے، لیکن اب کبھی کبھی تو فل افغانستان پہ ہوتا ہے، کبھی آدھا وقت افغانستان کو مل جاتا ہے. تو ڈپلومیسی وہاں سے جو ہم سنتے ہیں تو میری نظر میں وہ ایک مناسب زبان ہوتی ہے جو ترجمان کہتا ہے یا اگر اسحاق خود بھی پریس کانفرنس کرتا ہے. لیکن وزیر دفاع کے بیانات سے لوگوں کا جو رد عمل ہوتا ہے، آپ خود اس کو کبھی جب بھی کوئی اس طرح بیان ہوتا ہے تو آپ نیچے لوگوں کی کمنٹس پڑھیں، تو لوگوں کی آواز جب آتی ہے اور اس میں میجارٹی کا ایک سائڈ پر اگر ہو، جو دھمکیوں کو میرے خیال میں کوئی بھی پسند نہیں کرے گا. اگر افغانستان سے پاکستان کو کوئی دھمکیاں دیتا ہے، ایسی بات کرتا ہے جس کی حقائق کی بنیاد نہیں ہوتی، ان میں حقیقت اس پہ نہیں ہوتی، اگر ہمارے کچھ وزراء اس طرح بیانات دیتے ہیں تو وہ بھی میرے خیال میں اچھا میسیجز. تعلقات کی بحالی کے لیے، اعتماد سازی کے لیے بیانات میں احتیاط بہت زیادہ ضروری ہے. اور ایک جو ہماری سسٹم میں ایک مسئلہ ہے کہ ہر بندہ بیان دیتا ہے. کچھ بیانات ایک وزیر کی ذمہ داری ہوتی ہے، دفاع، ظاہر بات ہے وہ دفاع کا وزیر ہے تو دفاع کے حوالے سے. پھر وزارت خارجہ کی حیثیت کیا ہے؟ پھر یا تو وزارت خارجہ کو تالا لگا لو، یا وزارت خارجہ فارن پالیسی ان کو چھوڑ دو. تو یہ تو ہماری سسٹم نے ڈیسائیڈ کرنا ہے، پولیٹیکل لیڈرشپ نے، ملٹری لیڈرشپ نے، کہ ہم نے کس میں بات کرنی ہے، کس موقع پہ بات کرنی ہے، پالیسی کے مطابق بات کرنی ہے. آپ کی بات سے میں اتفاق کرتا ہوں کہ بیانات جو ہے معاملات کو، اور میرے خیال میں یہ جو آپ نے مسلم کی بات کی، سعودی عرب کی خواہش ہے کہ اور سعودی عرب کا میں نے پہلے بھی اپنے پروگرام میں ذکر کیا ہے. اب میں نے سنا ہے کہ ان کا وفد اسلام آباد یا آج رات کو آ رہا ہے یا کل ارلی مارننگ آ رہا ہے، اور یہی وفد کابل میں تھا. ان کی کوشش ہے، انہوں نے مطلب ہے کہ دونوں کو ایسی تجاویز دی ہے جس پہ دونوں ابھی تک غور کر رہے ہیں، دونوں نے اس سے انکار. بہت شکریہ طاہر صاحب، آپ نے ہمارے لیے وقت. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دی سیم ٹائم.